خوش آمدید ایک بار پھر, اور ہمارے نعت خواں حضرات موجود ہیں, جناب مفتی سہیل امجدی صاحب تشریف فرمائیں. بسم اللہ. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر خلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم. حبیب است و زوتا رحم چشم التفات. در بلائی ناگہان و در جمیع حادثات. آپ ہیں محبوب حق شافع روز جزا. ناگہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا. اے حبیب ہر مصیبت والدی نیدگاہ. اے شفیع ناگہانی آفتا کی تھے پناہ. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام. مولاي صل كلهم. مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو كرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار. جزاک اللہ, سبحان اللہ, کیا کہنا ہے. قبلہ مفتی سہیل صاحب, اتمام سے دعا. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارکت ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم إنا ضعيف فقو بنا, إنا ذليل فأعزنا, إنا فقير فأغننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقضي حاجاتنا يا قاضي الحاجات. ادفع بلياتنا يا دافع البليات. حلل مشكلاتنا يا حل المشكلات. اشفي امراضنا يا شافي الامراض.
فاغفر أمواتنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اے ہم گناہگاروں کو عزت دینے والے، اے ہم عاجزوں کو بس عطا فرمانے والے، اے ہم رسواؤں کو ذلت و رسوائی سے بچانے والے، اے مولا ہم گناہگار صحیح، ہم خطاکار صحیح، مولا کریم ہمیں اعتراف گناہ ہے، اعتراف جرم ہے، ہم دل سے شرمندہ ہو کر پھر تیری بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. مولا ان افطار کے لمحات کا صدقہ، یا الہ العالمین اب تو رمضان بھی جدا ہونے کو ہے، اب یہ آخری عشرہ بھی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، یا الہ العالمین کچھ ایام باقی ہیں، مولا ان ایام کا صدقہ، ماہ رمضان کا صدقہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. مولا ہم تیری ناراضگی برداشت نہیں کر سکتے، ہم تیرے عذاب کے متحمل نہیں ہو سکتے، مولا کریم اپنی ناراضگی سے محفوظ و مامون فرما. یا الہ العالمین اے مالک و مولا، اے مالک و مولا ہمیں، ہم پر رحمتوں کا نزول فرما، اے الہ العالمین مغفرت بھی فرما، اور جہنم سے ہمیشہ کے لیے ہم سب کو آزادی بھی عطا فرما. مولا کریم ہماری زبانوں کو اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر سے جاری و ساری فرما. اے الہ العالمین، یا الہ العالمین ہمارے ظاہر باطن کو پاکیزگی عطا فرما. مولا کریم ہمیں حرام سے بچا، ہمیں حلال عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما. یا الہ العالمین اس وقت، یا الہ العالمین تیری بارگاہ میں لوگوں نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا ہے، تیری بارگاہ میں مانگ رہے ہیں. اے مولا اس وقت کوئی اپنے گناہوں سے معافی مانگ رہا ہے، اسے ہم سب کو گناہوں سے معافی عطا فرما. کوئی رزق کا طالب ہے اسے رزق عطا فرما، کوئی عزتوں کا طالب ہے اسے عزت عطا فرما، کوئی عروج کا طالب ہے اسے عروج عطا فرما. مولا کوئی اولاد کا طالب ہے اسے نیک صالح اولاد نصیب فرما، جن کی اولاد نافرمان ہے ان کی اولاد کو نیک و صالح بنا دے. اے مالک و مولا، یا رب السماوات والارض سب کے رزق حلال میں ترقی عطا فرما، بے برکتی دور فرما، سب کو حلال روزگار عطا فرما. یا الہ العالمین، یا الہ العالمین جن کے رشتوں کے سلسلے میں پریشانی ہے، مائیں پریشان ہیں، روتی ہیں، راتوں کو اٹھ اٹھ کر تیری بارگاہ میں دعائیں کرتی ہیں، اے مالک و مولا ان کی اولاد کو، ان کی بچیوں کو نیک صالح رشتے عطا فرما، ہر رکاوٹ دور فرما، تمام عالم اسلام کی خیر فرما. یا الہ العالمین دنیا بھر میں جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں، سب کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. مولا کریم ہمارے دلوں سے بغض و عداوت کو دور فرما دے، ہمارے دلوں سے حسد کینے کو دور فرما دے، محبتیں پیدا فرما، ہم سب کو ایک امت بننے کی توفیق نصیب فرما. یا الہ العالمین اس ملک پاکستان کو امن سلامتی عطا فرما، یا الہ العالمین اس کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما. یا رب السماوات والارض، اے
آر وائی کی اس ٹرانسمیشن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ساری مینجمنٹ پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، بالخصوص دعا فرمائیں جمال صاحب کے لیے اور ماہین صاحبہ کے لیے، اور اس کے علاوہ جن جن احباب نے دعاؤں کے لیے کہا، یا الہ العالمین ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما جو اس وقت ہاتھوں کو اٹھائے ہیں ہم تک ان کے نام نہیں پہنچے، مولا تو نام جانتا ہے، سب کو شفا عطا فرما، سب کی جائز حاجات کو پورا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، خورشید بانو مرحومہ کی مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، ہماری ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو درے پاک پیمبر کے حضور، ساتھ ایمان کے اس وقت اٹھانا مولا۔ رحمتوں اور برکتوں کے اس مہینے میں بانٹیے خوشیاں اپنوں کے ساتھ، سہولت بازار لایا رمضان اسپیشل ڈیلز، افطار ڈیلز، افطار واؤچرز اور بے شمار گفٹس۔ آرڈر کرنے کے لیے ابھی لاگ آن کیجیے www.sahulatbazaar.com پہ، اور مزید معلومات کے لیے +92322733574 پر ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں۔